ਗੁੱਡੂ ਤੂੰ ਆ ਜਾ ਤੂੰ ਆ ਜਾ ਤੂੰ ਆ ਜਾ ਤੇ ਬੰਦੇ ਚ ਅਗਰ ਇਤਨੀ ਗੈਰਤ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਪੰਗਾ ਹੀ ਨਾ ਲਾਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਆਣਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਗੁੱਡੂ ਲਾਓ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਤੇ ਕੌਣ ਹੱਕ ਹਲਾਲ ਦਾ ਹੈ ਔਰ ਕੌਣ ਹਰਾਮ ਦਾ ਇਥਾਂ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ نہیں پٹھانا تے تو تے کیویں زہر اٹھتا ہے پیچھے ہٹ کے اے ایتھے ہونا ایک منٹ ہے ایک منٹ ٹھیک ہے جی توجہ جی میاں کیسر شاہ بلول کا آج دے میچ دے منتظم آلا اگر تسی کامیاب جب کر سو تو اگے واسطے 1000 دا تکا دے نام ہے ایک واری زوردار تاڑی ہونی چاہیے جی زوردار تاڑی جی والے کے کام والے کا صاحب خیر ہو سی آخر پٹھان منڈی کا پٹھان شاباش جناب چودھری الطاف محمد صاحب توجہ فرماؤ حال اٹلی مالک عمران مجوکر صاحب حال فرانس نہیں بندہ تالی تو مارے گی اللہ
اوتھے آ اوتھے آ اوتھے آ تیرا بندہ تالی دے مارے بندہ کبڈی دے تھانے تے تالی دے یار حاجی رانا مہتاب صاحب میاں مسر علی شاہ صاحب توجہ دی شاباش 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 اٹھی اٹھی اوتھے آ اوتھے آ اوتھے آ اوتھے آ چاس نہیں آئی جناب کبڈی دی چاس نہیں آئی تے تاڑی مریا جناب سلام آیا او تے تاڑی مریا اوئے ہوئے ہوئے جناب حاجی رانا مہتاب صاحب میاں مظہر علی شاہ صاحب توجہ لی لوگ کے ملک کی حالات بڑے خراب ہیں اسلام آباد میں ادھر میں نہیں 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 جس ٹائم بلوچ ہے تر سمے آؤ جی وزیر اعظم منڈیا صاحب چپ کرو میچ دیکھو تیری فرقاں مت میرا سچی کر سچی کر پھر تاڑی آئے یار زوردار تاڑی میں تین گڈو دو نپ لائے دو نپ لائے کوئی رولا ہی نہیں
گڈو خان لگاتار تیسرا چوتھا ڈاپے بھائی عوام حضرات گڈو تواڈے ضلع وچ مہمان ہے گڈو واسطے پھر داڑھی آ گئی یار آ جا گڈو تیرے شوق کو سلام ہے اوئے ہوئے اے تے تسلی کر رہی ہے تو انہوں ہٹا کے آیا ہی شاباش شاباش اوئے ہوئے شباز روکا لالی شیخ صدی کے دراز علی بہت مہربانی ہاں کبڈی دی ماشاءاللہ اچھی گیم بولے 500 روپے اس لا بھائی یا اللہ میری توبہ یا اللہ میری توبہ ہاں شاباش شاباش چوری گل باپ گوندر صاحب توجہ بولے کے دراز مجوکا صاحب توجہ ਕਾਪੇ ਡਾਟੀ ਕਾਰ ਵੀ ਲਾਈ ਖੜੀ ਹੈ ਕਿ ਅਬ ਇਹ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਬਣਿਆ ਤੋਂ ਉੱਥੋਂ ਇੰਨੀ ਮਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਾਮ ਉਹ ਮੈਂ ਜੋ ਲਿਖਿਓ ਹੈ ਯਾਰ ਸੁਣ ਸੁਣ